बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, दो वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं, एक 50 सेकंड की और एक मिनट 37 सेकंड, जिसमें कुछ नौजवान जो हैं वो नवाज शरीफ साहब के साथ सेल्फी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और दूसरी बेलोस मोहब्बत की दास्तान नून लीग के मुंह से सुनने में आई है। आप भी 2 दिन पहले लिया से होकर आए हैं। नौजवान लिया का मिलता है मरी में नवाज शरीफ साहब से और कुछ दास्तान सुनाने की कोशिश करता है कि इस ज़िंदगी में उनको वज़ीर आज़म बनता हुआ देखना चाहता है, उससे पहले उनकी ज़िंदगी का अख्ताम ना हो। आप लिया गए थे, आपने भी कहा था कि लोगों की नब्ज़ वहाँ पे आपने कुछ पढ़ी है। क्या कुछ वहाँ पे सियासी माहौल था? क्या यही माहौल था जो हमने मरी में देखा है? देखें, एक तो आप ना हर बात पे मुगल साहब शक करने लग जाते हैं। एक तो आप शक्की मिजाज बहुत हैं, पता नहीं आपका जर्नलिस्ट का काम क्या है? आपके दीगर मामलात में गुजारा नहीं वहाँ ना जाए। गुजारा कैसे होता है। मैं आपको एक बात बताऊं, देखें, मैंने वो 1 मिनट 37 सेकंड की वीडियो देखी है। आई एम श्योर कि सारे लोगों ने, अब जाहिर है कि हम उसको कॉपी राइट्स के मसले की वजह से यूट्यूब पे साथ में डिस्प्ले नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपको ये बता देता हूँ। वो जो 1 मिनट 37 सेकंड की पहाड़ों की किसी दामन में किसी रोड के ऊपर वीडियो है, उसमें बंदा अपनी गुफ्तगू करते हुए जिस तरीके से वो उर्दू बोल रहा है, बंदा जेन्युइन है। सही लिया वो का हाँप रहा है, कांप रहा है, वो सराइकी बोलना जानता है, उसका लहजा सराइकी है, और जाहिर है कि वो नाम क्या होगा उसका या क्या तफसील होगी, और वो मियाँ साहब से मोहब्बत भी रखता है। उसकी गुफ्तगू के अंदाज से पता चल रहा है, जिस तरीके से वो बात करते हुए कप कपा रहा है, तो ये सारा कुछ तो जेन्युइन है। कब कपा वहाँ मरी में ठंड होगी ना? नहीं, लेकिन जो चीज़ देखें, और किसी लिया के शख्स का या साउथ पंजाब के बंदे का मरी में, क्या ये सिर्फ जलालपुर जट्टा के लोगों को जो है ये वो ये पर्सनल अटैक है। सहूलत हासिल है कि वो सैर व तफरी के लिए मरी गलियात का रुख कर सकते हैं, या सिर्फ मियाँ साहब ने मली भी है वो जगह? मियाँ साहब ने, गुजरात वालों या मियाँ, वो नहीं, मियाँ साहब ने मली। ठीक है, तो वो जा सकता है, लेकिन वो जो सेटिंग है ना, वो बड़ी अजीब व गरीब है। जी, और बेसिकली मियाँ साहब हुए हैं ट्रैप, सही। और ट्रैप हुए हैं वो जो ये खबरें और एक माहौल बना है। देखिए, 28 मई को मियाँ साहब सदर बन गए मुस्लिम लीग नून के। जी, अब मुस्लिम लीग नून अपनी तारीख की बदतरीन सूरत हाल से दो चार है, यानी इससे ज़्यादा बदनामी, इससे ज़्यादा ग्राफ गिरा हुआ, इससे ज़्यादा गैर मकबूल तो वो कभी भी नहीं रहे ना। जी, बिल्कुल ऐसे ही तो है। ऐसी सूरत में सदर मुस्लिम लीग नून को क्या करना चाहिए था? जी, जलसे कर रहा होता, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा होता, कनेक्ट करता लोगों से। इंटरव्यूज दे रहा होता, वो जनाब अपने लोगों के साथ आवाम में घुल मिल रहा होता। कैसे? वो आपको अनारकली में नजर आता, जी, वो आपको भावड़ा बाजार रावलपिंडी में नजर आता, जी, वो आपको हुसैना गाई चौक मुल्तान में नजर आता, वो आपको घंटा घर फैसलाबाद में नजर आता, वो आपको बंस रोड कराची पे नजर आता, वो आपको मुख्तलिफ जगहों पर नजर आता। पेशावर भी ले जाए। हाँ, पेशावर देखे, हर जगह पर वो अवाम में ये एक ऐसा 1 मिनट 37 सेकंड, जहाँ पर गर्मी के इस खचाखच मौसम में, कि जहाँ पर शदीद गर्मी में पूरे पाकिस्तान से सैयाह रुख करते हैं मरी का, ये एक वाहिद अनोखी सड़क है जहाँ पर 1 मिनट 37 सेकंड में एक गाड़ी नहीं क्रॉस की। इसका मतलब यह है कि उधर भी ट्रैफिक रुकी हुई है, इधर भी ट्रैफिक रुकी हुई है, दरमियान में वो स्क्वाड लगा हुआ है। और वो जो खौफ और वसवसा जिसका कह रहे हैं, अब मियाँ साहब बाहर नहीं निकल रहे, बात नहीं कर रहे। बातें क्या चल रही थी? बातें चल रही थी कि मियाँ साहब डिप्रेशन का शिकार है, मियाँ साहब आइसोलेशन का शिकार है, मियाँ साहब के बारे में बड़े बड़े तबसरे हो रहे थे। तो उसके लिए दो तासुर ज़ाइल करने की कोशिशें की गई, और दोनों की दोनों जो जवाबी वार था ना मियाँ साहब का, वो उल्टा पड़ गया। एक की उन्होंने मैनेज्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस। जी, आपने तो 2 क्लिप्स का तज़किरा किया, मैं आपको तीसरा भी सुनवा दूंगा। सही। मियाँ साहब का 1 मिनट 22 सेकंड का वो मैं आपको क्लिप सुनवा दूंगा, और वहां से शुरू करेंगे, फिर मैं आऊँगा इस क्लिप पे, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि देखें, इस सारे मामले में जो हथियार फेंके गए हैं ना, बेबस हो गए हैं। अब सिर्फ, यानी कि जिसे कहते हैं ना कि ये बद्दुआओं और दुआओं का आसरा है। अच्छा। हाँ, यानी कि अवाम, मियाँ साहब का भी शिकवा, मियाँ साहब के जियालों का भी, अब वो उन्होंने अवाम को जो है ना सलवातें सुनाना शुरू कर दी हैं। पहले ये सुने कि मियाँ साहब क्या फरमा रहे हैं। मियाँ साहब ने गुफ्तगू की, एडिट हुई भी है, इसको प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा गया, इसमें सिर्फ 2 माइक मौजूद हैं, सिर्फ रेडियो और पीटीवी जो है वो दस्तयाब हुए, मरीम नवाज साहिबा साथ बैठी हुई हैं, और जो बातें मियाँ साहब को अजबर होनी चाहिए, ज़बानी याद होनी चाहिए, जो गुफ्तगू उनको
فی البدی کرنی چاہیے، میاں صاحب کو وہ گفتگو بھی پڑھ کر کرنی پڑتی ہے، تو یہ ظاہر ہے کہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اور پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ لیا کی کیا صورتحال ہے، اور ساؤتھ پنجاب کی فار دیٹ میٹر، آپ لیا صرف اس کو وہ نہ کریں، آپ اس کو جنرلائز کر کے دیکھیں۔ میاں صاحب 75 سال عمر ہے، اور میاں صاحب کس مسئلے کا شکار ہے؟ 16 سال کا عادل اور 16 سال کا شاذیب۔ کیا مسائل ہیں جی سنیں۔ جو آج پاکستان کی تباہی اور بربادی کا سامان کر کے چلے گئے ہیں، پلیز آپ سے میں درخواست کرتا ہوں کہ ان لوگوں کے دھوکے میں نہ آئیں۔ دیکھیں آپ کے لیے اس ملک کے اندر کس نے کیا کیا، اور اس ملک میں صرف اور صرف آپ کو ایکسپلائٹ کس نے کیا ہے۔ مجھے ان سب باتوں کے اوپر جب میں نظر دوڑتی ہے تو بہت دکھ ہوتا ہے، بہت دکھ ہوتا ہے، اور بڑی افسوس کی بات ہے یہ کہ اس معاملے میں جو ہے وہ میرا دل بہت دکھی ہے، اور میں آپ سے اپنا دکھ زیادہ تفصیل میں کبھی بیان بھی نہیں کرتا میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ذمہ داریاں قوم کی بھی ہیں جو قوم کو پوری کرنی چاہیے تھیں۔ جو 2017 میں ہو رہا تھا، جو ایک وزیر اعظم کے خلاف سازش ہوئی، اس کو نکالا گیا، اور اس کے کئی ثبوت بھی موجود ہیں۔ تو نواز شریف آج اپنا یہ کہنا چاہتا، اب سب سے پہلے تو نا تقریباً 96 گھنٹے گزر چکے ہیں میاں صاحب کو یہ گفتگو کیے ہوئے، اور میاں صاحب نے بڑے لمبے عرصے کے بعد سکرینز کے اوپر جلوہ افروز ہو کر لب کشائی کی تھی۔ میاں صاحب کو سب سے پہلے فی الفور اپنی ٹیم کو ایک ٹاسک دینا چاہیے، ان کو کہنا چاہیے کہ جا کر جتنے سوشل میڈیا ایپس ہیں، یوٹیوب ہے، فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، وہاں پہ جا کے پہلے تو یہ دیکھیں کہ کتنے لوگوں نے یہ زحمت کی، یہ کشٹ اٹھایا کہ وہ اپنے کے بیز اور ایم بیز ضائع کریں میاں صاحب کی گفتگو سننے، یعنی کتنے چاہت موجود تھی، کتنی تڑپ لوگوں میں موجود تھی کہ وہ میاں صاحب کی گفتگو سنیں۔ پھر اس کے بعد اس کا انالیسس کریں کہ نیچے کامنٹس کیا ہیں، نیگیٹو کامنٹنگ کتنی ہے، ڈس لائک ریشو کیا، اگرچہ وہ شاید ان کو صرف چینلز ہی بتا سکیں کہ کتنے لوگوں نے لائک کیا، کتنے نے ڈس لائک کیا، البتہ یہ ضرور دیکھیں کہ کتنے لوگوں نے اس گفتگو کو سنا ہے، کتنے لوگ متوجہ ہوئے ہیں، کتنی ریپلز کریٹ کی ہیں، کتنے ٹاک شوز ہوئے۔ اگر نہیں ہوئے تو میاں صاحب کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ شوکت ہمارے ساتھ بڑا حادثہ ہوا، ہم رہ گئے، ہمارا زمانہ چلا گیا۔ میاں صاحب 76 سال عمر ہے، اور میاں صاحب جن کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں 14 سے 28 سال کے لوگ، وہ میاں صاحب کی گفتگو کے ساتھ کنیکٹ نہیں کر پا رہے۔ میاں صاحب کے مطابق 2017 میں آخری مرتبہ آسمان پر افق پر سورج اگا تھا، طلوع ہوا تھا یا غروب ہوا تھا۔ میاں صاحب کو لگتا یہ ہے کہ جیسے پلوں کے نیچے پانی ساکت ہو گیا تھا جب ان کو نکالا گیا تھا۔ میاں صاحب کو یہ لگتا ہے کہ جیسے گھڑی کی سوئیوں نے ٹک ٹک کرنا چھوڑ دیا تھا، چلنا چھوڑ دیا تھا، اور وہ ایشوریہ رائے دیا جلا کے ابھی بھی دیوداس کا انتظار کر رہی ہے۔ ایسا نہیں ہے، ریالٹی از ڈیفرنٹ۔ وہ جو پلوں کا پانی تھا وہ بہہ کر بحیرہ عرب میں پہنچ کر وہاں سے بھاپ بن کر ایک مرتبہ پھر بادلوں کے صورت میں اڑ کر ہمالیہ کے پہاڑوں پر گلیشیئرز پہ برس کے برف بن چکا۔ جی صورتحال تبدیل ہو چکی، یہاں پر ایک جنریشن ہے، پورا اتنا بڑا گیپ ہے، اور آپ کا طریقہ کار وہی ہے جو آپ 80s اور 90s میں سیاست کرتے تھے کہ کسی کو بھی پاگل بنا لے، جیسے مرضی بنا لے۔ پہلے لوگ کیسٹ نہیں پہلے کیسٹ کی ایک سائڈ سناتے تھے، پھر کیسٹ بدل کر دوسری سائڈ سنا دیتے، اسی طرح زندگی گزارتے۔ تو لوگ جو ہے وہ اگر کنیکٹ نہیں کر رہے تو آپ بجائے اس کے کہ آپ ایک مرتبہ اپنی تقریر تو تبدیل کر کے دیکھیں، بندہ لکھنے والا بدل کے دیکھو۔ یعنی جس دن آپ مینار پاکستان پر اترے تھے، جو آپ نے گفتگو کی تھی، جو آپ نے 8 فروری سے پہلے جلسوں میں گفتگو کی تھی، جو آپ نے آج گفتگو کی ہے، اگر تو ان گفتگو جو آپ نے مینار پاکستان پر، پاکستان اتنے عرصے کے بعد آنے کے بعد کی تھی،
اگر وہ افیکٹو ہوتی تو 8 فروری کو نتیجہ آ جاتا نا. بالکل ایسے ہی. اگر 8 فروری کو اس کی نتیجے میں آپ کے لیے کوئی فیوریبل نتیجہ نہیں آیا تو آپ کو اب اپنی گفتگو تبدیل کر لینی چاہیے. لیکن معذرت کے ساتھ آپ نے 28 مئی کو بھی یہی گفتگو کی تھی, اس سے 10 دن پہلے 17 یا 18 مئی کو بھی آپ نے یہی گفتگو کی تھی, اور آپ نے یہ جو مریم نواز صاحبہ کو بٹھا کر ان کے ساتھ گفتگو کیا وہ بھی وہی گفتگو ہے, اور وہ الٹی ہو گئی سب تدبیریں, کچھ نہ دوا نے کام کیا. وہی صورتحال ہے. اور یہ جو 1 منٹ 37 سیکنڈ کی ویڈیو ہے, اس کا میں آپ کو یہ بڑے وثوق سے بتا سکتا ہوں. میں گیا ہوں ساؤتھ پنجاب, ادروائز ہم لوگوں سے ملتے ہیں, اٹھتے بیٹھتے ہیں, اور لوگوں کو اس وقت جواب چاہیے. جی. اور میاں صاحب جواب نہیں دے رہے. صحیح. آپ نے 6.2% جی ڈی پی گروتھ خود چھاپی تھی نا. جی. وہ 42 مہینوں والے وزیر اعظم کے دور کی, اس کے بعد جو چھپی ہیں, لوگ جو ہیں وہ آپ کی باقی جو طوطا مینا کی کہانیاں ہیں یا جو کوکاف کی پریوں کے قصے ہیں وہ نہیں سمجھ پا رہے. جی. ان کے سامنے ہے نا, آنکھوں کے سامنے ہے 150. اور آپ اس میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی شاید زیادہ افیکٹو اسٹریٹجی ہے, عمران خان کی تقاریر کا اثر شاید زیادہ ہے, وہ سوشل میڈیا پر زیادہ جو ہے وہ ایکٹیو بھی ہیں, ان کی پریزنس بھی زیادہ ہے, لوگ ان کے ساتھ کنیکٹ زیادہ کرتے ہیں. یوتھ از اے مائنڈ سیٹ. صحیح. آپ ینگ لوگوں کے ساتھ اگر آپ نے گالی بنا کے ان کو سائڈ پہ کر دی. آپ جائیں ساؤتھ پنجاب میں, جا کر دیکھیں وہاں پر کیا صورتحال ہے. جو کسان ہے جہاں پر زیادہ تر لوگ, آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر کوئی جابز ایز سچ وہاں پر کوئی آفیسز تو نہیں ہیں, ملٹی نیشنل کمپنیز تو نہیں ہیں وہاں پر, کوئی آن لائن بزنسز کے بڑے بڑے یا کوئی آئی ٹی کے ٹاورز تو نہیں بنے ہوئے. وہاں پر جو لوگ ہیں ان کا روزگار میڈیم اینڈ اسمال انڈسٹری سے جڑا ہوا ہے, دکاندار تاجر طبقہ ہے, اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا کسان ہے. جو کسان ہے زیادہ تر وہ ہے. اور کسان کی صورتحال مریم نواز صاحبہ نے جب درانتی لگائی تھی گندم کی فصل کو, شکر گڑھ میں, اس کے بعد دیکھ لیں کہ وہ لوگوں کی شکر گندم کے ساتھ کیا ہوا, درانتی کے بعد شکلیں کیسی ہوئی ہوئی ہیں لوگوں کی. وہاں پر جا کے دیکھیں, وہاں پر بیٹھے ہوئے لوگ, ان کے اندر مایوسی, ان کے لیے ان کے اندر یہ کہ, اور وہ اتنا زرخیز علاقہ ہے, وہاں سے ڈاکٹرز, انجینئرز, اتنے بچے بچیاں میرٹ بناتے ہیں تمام. یہاں پر آپ دیکھیں کہ جو یونیورسٹیز اور کالجز جرنلزم میں بہت زیادہ لوگ ہر شعبے میں ہیں, لیکن وہاں کے بچہ اس وقت مایوس ہے. وہاں کے آپ پولیٹیشین سے بات کر لیں, اپنے لوگوں سے ذرا ایک مرتبہ بات کر کے دیکھیں. اور بس ضد جو ہے وہ آپ نے لگائی ہوئی ہے کہ فارم 47 ہی ٹھیک ہے, آپ کا ایک ادروائز وہ بنا ہوا ہے. اور اس سارے کے بعد آپ دیکھیں کہ میاں صاحب نے بھی سنوائی کس کو, عوام کو. عوام باہر نہیں نکلی, وہ عمران خان کے لیے نکلی, آپ کے لیے نہیں نکلی. تو آپ کو سول سرچنگ کرنے کی ضرورت ہے نا, بجائے اس کے کہ آپ عوام کو سنائیں. عمران نے ایسا کیا کیا کہ اس کے ساتھ لوگ کنیکٹ ہو. ہاں, جو آپ نہیں کر پائے, آپ کا تاثر کیا ہے, زیادتیاں کیا میاں صاحب کے ساتھ بھی کیا فیئر پلے تو نہیں ہوا نا. یعنی کہ 100% فیئر پلے تو پاکستان میں کسی کے ساتھ نہیں ہوا, لیکن انہی انفیوریبل حالات میں جب آپ لوگ آپ کے خلاف سازشیں بھی کر رہے ہوتے ہیں, آپ کو گرانے کی کوشش بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو لوگ جو ہے اس میں سیل تھرو کرتے ہیں نا. دیٹ میکس یو اے سروائیور. ابھی آپ کی صورتحال یہ ہے کہ آپ کے پاس اب کچھ نہیں بچا. تو بیرسٹر عقیل آپ کو پتہ ہے آج کل ہر جگہ بڑی پریس کانفرنسز کرتے ہیں, وہ جو گفتگو کر رہے ہیں وہ گفتگو سے وہ اپنے اندر ایک بہت بڑا ایک نوحہ, ایک مرثیہ مسلم لیگ نون کا. سنیں. آج بھی پتہ نہیں کس پیار میں مبتلا ہے یہ قوم بھی. میں معذرت کے ساتھ یہ بڑے دکھی دل کے ساتھ کہتا ہوں کہ ایک ایسا شخص جس نے ملک کو ہر فورم پہ, ہر جگہ پہ کوئی اس نے موقع ہاتھ سے نہ جانے دیا, اور اس کی پارٹی نے, اس کی جماعت کے جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے کوئی موقع نہیں جانے دیا. یہ فیکٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. یہ امریکہ میں جو قرارداد پاس کرائی گئی, پھر برطانیہ میں, پھر بھارتی جو ہے وہ صحافیوں کے ساتھ جس طرح کی گفتگو کی جا رہی ہے, یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے ہیں اور پاکستانی قوم کی آنکھوں کے سامنے ہیں, عوام کے سامنے ہیں. لیکن پھر بھی ایک ایسی بے لوث محبت ہے اور ایسی ایک پیار کا یہ رشتہ ہے کہ اس کی میری تو سمجھ سے بالا تر ہے کہ میری تو سمجھ سے بالا تر ہے. یہ ایسا پیار کا رشتہ ہے, یہ ایسی بے لوث محبت ہے عوام کی عمران خان سے. یہ کون کہہ رہا ہے؟
बैरिस्टर अखिल बैरिस्टर साहब आप मुस्लिम लीग नून से हैं, ਉਹਨਾਂ ਚ ਅੰਦਰੋਂ ਪੀਟੀਆਈ ਬੋਲ ਰਹੀ इस तरह तो वो मुझे तो ऐसा लग रहा था कि जैसे वो आवाज़ बदल के शौकत बसरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। मुझे तो ऐसा लग रहा था आवाज़ बदल के को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई जाला है जो बात कर रहा है। गम एक हद से बढ़ जाए तो फिर ऐसे होता है। यदि आप देखें ना कि इनको चकरा दिया है कि हम सब कुछ करके देख चुके, तमाम की तमाम वो चीज़ें जो पाकिस्तान की सियासत में किसी की सियासत को दबोने के लिए और किसी की सियासत को जो है वो उछाल के बुलंदियों पर ले जाने में इस्तेमाल होती हैं, वो तमाम के तमाम इशारे इनकी फेवर में। जी, इमरान खान के ख़िलाफ़ नतीजा ये निकल रहा है अवाम। तो ये आपको वो मैंने जो वीडियो की थी ना कि 81 वाले 96 वाले नहीं मान रहे और 81 वाले भी नहीं मान रहे। जी जी, तो यहाँ पर 2 जनरेशन्स हैं पूरी। 29% पाकिस्तान की आबादी, सॉरी 29 से नीचे 63% पाकिस्तान की आबादी, उनके साथ कनेक्ट करने का आपके पास कोई इस वक्त प्लान ही नहीं। और उस प्लान दे रहे हैं बगैर- इरफान सिद्दीकी साहब। अब इरफान सिद्दीकी साहब की अपनी एज देख लें कितनी है, और वो जो अपने तौर पर वो गुफ्तगू करते हैं, ये स्पिन डॉक्टर्स, जी ये ज़हीन व फ़तीन, इनको चाहिए कि एक दफ़ा जाके सर आवाम में मुंह दिखाएं ना, लोगों से पूछें, बच्चों से, यंगस्टर्स से, यूनिवर्सिटीज़ में जाकर, कॉलेज स्टूडेंट्स से, जो फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं, जो अभी पास आउट किए हैं, जो जॉब सीकर्स हैं, जो अनएम्प्लॉयड हैं, उनसे जाके पूछें ना एक दफ़ा आवाम में निकल के, मुंह निकाल के देखें ना कि वो क्या मांगते हैं, उनकी क्या रिक्वायरमेंट है, वो क्यों। अगर आप उससे बेहतर है जो एक दिन मजदूर दिहाड़ी लगा के घर वापस आ रहा होता है ना, सिर्फ एक दफ़ा उससे बात करके देख। तो ये सूरत हाल है। और 1 मिनट 37 सेकंड मैनेज्ड वीडियो, और मजबूर भी वो मेरा ख्याल है बनाने पे यूं हुए कि अवाम में सवालात बढ़ गए थे कि मियाँ साहब किथे जे। लेकिन स्क्रिप्ट में बड़ी गलती होगी। बहुत शुक्रिया ईसा नकवी आपके तजिए का। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।